قادر پرنگ شیخ سادی شیرازی رحمت اللہ تعالی علیہ اس نماز پر نگو نمازی جمعہ خلق جنی گو اما یل خلق سب جو نبر برہو اما بور چھتے مکی لگیت بور چھ بہترین بور چھ لگیت نبر یل درہو نبر کن چھو جن سورن چھو بوٹی دیو ساری ماش نماز پرنے یہ وار واریا چھ واریا مقصد ہو یہ وال مساجد لیکن دنیا سن اگر چھپن وہاں چھپنے کی بات نہیں ومتاز الیوم ایوہ المجرمون تجیرو بیلان یتی اے مجرمو آز گچو جدا گنہگار نیرن الگ ثوابگار نیرن پانے آلے اما بور چکن تل نمود اللہ اللہ امیز گو گم دکن وائی نانا بوٹ لگز گئی پر یور کس کیا لگز گس بوٹی چکن تائن جلو کو فن نمود کم تائن کواک لن نمود بوٹی یہ چوہد کا مصور دور کن پر نظر ایت نوک جمع ہوئی جن گمیت ایت مزہ شخصا بھی ہے ام لوگ چنا صلاح بدن نظر جب اس انسان آئیت تک یہ تھی نزدیک ہو ایت مچنا تھی انسان ایمیس وجود پر ایمیس نیسو وجود پر ہے زنگ دشوئی جن مز یہ دپن ایک پکن والیو اے اہلی مہر صرفت والیو اے دولت والیو کیا سا دیتو راہ للہ میں دپن شیخ سادی شیرزی آو ایتی جتن مزید مز سید لیکن سبحانہ کا ما شکرنا کا حق کا شکری کا اے ربا یوتا چون شکر میں پہلے کرو تو چھوز نبو کرن کے کیج اے ربا میں چھو کھورن ہم مالان بوٹی آترو مز مگر ایمیس چھو جارس اور تیر ایمیس یمن کورن اصن تو چشمن ہنس قدر گئی یمن پسنگ یمن نش یم نیام تو چھن تو یم نیام تو جیسے جربی کائنات ہوں کن سائے وہ تیج میں تھو میں ونیو سری کنی شائے وہ نینے میں تھو میں مگر یہ لیاتا کرنے محمد رسول اللہ ادی کیا وہ نینے میں اعوذ باللہ لقد من اللہ على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من نسب المؤمنين من هو كمن دعوا منا من هو سري كمن دعوا منا كار إذ بعث فيهم رسولا اے ربا مؤمنين ثروت منا كار يلا اشريك دبن نا دپن اے ربا کار یلیا اصریف چک دپن نا اے ربا کار یلیا خوردی چک دپن نا یلی کار دپن از باسا تیہم یلی من جدن پنن توٹ حبیب حضرت محمد انسن سی میلاد اسم شدی جمع آز گئے یہ جس سوزنس کے ربس دی کیا چو فخر اوچ دس نے اکر چو سو فخر کی یہ سی نیامس کرنے آتا یمن کا چھو خدایس فخر فخر کا سکر چھو مسلمانوں کا انسان چکر سے فخر سان ونن میں جو تو پھلے گی چھو یہ لیے چیز کمتی ہے چلی ونو بیس انسان اس کی تتوی میں ملنا پروردگارن کی توش اکر ونن میں کی میں جز میں تھو میں ملنا یو تا وجود چھو تین انسان اس پروردگارن لیکن یہ دوپنے سو کنشان میں تھو میں ملنا یعنی عطا کرنے اس کائنات و حبیب کیا دوپنے سو ونیو ینجل زنس پر رب پانے دا نتھو میو شاباش نتھو میو ونیو تنجس ینس پر پیزنا مسلمان خوشی من بلکی پر کیوں برو رکھو فرموئی وز یا رسول اللہ بفضل اللہ و برحمتہ فبذلک فلیفرحوا خدا سن اس فضل رد کر مربا خدا سن اس خدا یل تو ایک آف حضل کر ونیو سری خدا یل تو ایک آف حضل کر اوہ میانی حبیب تمہن پنجن امتین رب چھو دا پن یل تو ایک خدا کا حضل کر یل تو ایک خدا کا رحمت دیو اکر کیا کریو فبذلک فلیفرحوا اکر کیا ملائیو تو خوشی شبا یا پر ملائیو تو